بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کراچی حیدرآباد سمیت صوبہ سندھ میں تیز سمندری ہواؤں، گرمی کی نیو لہر اور پری مونسون بارشوں کے حوالے سے بڑی اہم خبر سامنے آ چکی ہے۔ آج اور آنے والے دنوں میں کراچی حیدرآباد سمیت صوبہ سندھ کے تمام علاقوں کا موسم کیسا رہے گا، کہاں کہاں بارشوں کے امکانات ہوں گے، گرمی کی کیا صورتحال ہوگی اور موجودہ سمندری ہوائیں صوبہ سندھ میں کب تک بحال رہیں گی، سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین لائیو رپورٹ پیش خدمت ہے۔ لیکن ناظرین، تازہ ترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ با لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ ناظرین۔ محکمہ موسمیات اور تمام موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ اور ہماری پیشگوئی کے عین مطابق اس وقت صوبہ سندھ کے اکثر و بیشتر علاقوں میں تیز سمندری ہوائیں چل رہی ہیں، تاہم سندھ کے تمام علاقوں کا موسم خشک اور شدید گرم ہے۔ مزید کل سے لے کر جمعہ کے دوران بلوچستان کے راستے ایران اور افغانستان سے آنے والی خشک ہواؤں کی وجہ سے گرمی اور لو جیسی کیفیت کا امکان ہے، جس کی وجہ سے صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں درجہ حرارت 52 ڈگری سینٹی گریڈ کی حد بھی عبور کر سکتا ہے، جبکہ اس دوران کراچی شہر کے بھی اکثر مقامات پر درجہ حرارت 40 سے 45 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا خدشہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہفتہ اتوار سے حالیہ شدید گرمی کی لہر میں کچھ حد تک کمی کا امکان ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کراچی، نوری آباد، حیدرآباد میں تیز سمندری ہوائیں بھی بحال رہیں گی۔ امید ہے کہ ناظرین جون کے پہلے ہفتے کے دوران صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں سمندری بادل بھی گردش کرتے رہیں گے اور گرمی سے کچھ حد تک ریلیف ملے گا، لیکن فی الحال سندھ میں بارشوں کے امکان انتہائی کم ہیں۔ سوشل میڈیا پہ گزشتہ روز سے ایک خبر گردش کر رہی ہے کہ 28 سے 29 مئی کے دوران جنوبی سندھ باشمول کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکان ہوں گے، لیکن یہ خبر جھوٹ پر مبنی ہے۔ فی الحال کراچی کے کسی بھی علاقے میں بارش کے امکان انتہائی کم ہیں۔ ہاں، البتہ 30 مئی سے صرف اور صرف بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اور صوبہ سندھ کے علاقے میرپور خاص، شکارپور، سکھر، نوابشاہ، دادو، مورو، جیکب آباد، شادات کوٹ اور گردنواں میں بارش کے معمولی امکان موجود ہوں گے، اور اس دوران ناظرین صوبہ سندھ کے اکثر و بیشتر علاقوں میں تیز گرد آلود ہوائیں بھی چلنے کی توقع ہے۔ یاد رہے ناظرین کہ ہم صرف تمام پیرامیٹرز کو دیکھ کر بارشوں کے امکان بتاتے ہیں، باقی بارش کا ہونا یا نہ ہونا وہ اللہ پاک کے حکم پر موقوف ہے۔ مزید اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا۔ موسم میں اگر کوئی بدلاؤ نظر آیا تو آپ سب کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔